अस्सलाम वालेकुम, मैं हैदर जी। आप देख रहे हैं हैदर जी ऑफिशियल चैनल को लाइक कर ले, सब्सक्राइब कर ले। हम पहुंच गए हैं जंजानी साहब के पास। मुसव्वर जंजानी साहब एस्ट्रोलॉजर हैं, रूहानी सिलसिले से ताल्लुक है। जनाब आज की वीडियो बड़ी ही अहम है, बड़ी ही खास है। क्या वीडियो है आपके लिए? आपका स्टार तो नहीं है, ये लकी स्टार है जनाब। क्या करना है, क्या नहीं करना, क्या पढ़ना है, क्या नहीं पढ़ना, किस तरफ जाना है और किस तरफ नहीं जाना। नुकसान तो हम चाहते नहीं आपका कि आपका नुकसान हो, इसीलिए वक्त से पहले प्रेडिक्शन हम आपके लिए लेके आते हैं कि आपके लिए जो आने वाला टाइम है कैसा है। उस टाइम के हिसाब से, दिन डेट्स के हिसाब से आपके लिए वीडियो बनाते हैं ताकि आप नुकसान से बच जाएं और फायदे समेटें। फायदे समेटने हैं तो नंबर मौजूद है स्क्रीन पर, जंजानी साहब का डायरेक्ट राब्ता करें, फोन उठाएं, फोन मिलाएं। जाना पहचाना नंबर है। कोई प्रॉब्लम है, कोई मसला है, जायचा बनवाना है, मुकम्मल तफसील के साथ क्या हो रहा है तो आपको बताया जाएगा उसके हल के लिए कि क्या करना है। इक्वेरियस वाले लोग जनाब तैयार हो जाएं वीडियो देखने के लिए। इक्वेरियस वाले लोग क्या करने जा रहे हैं मई के महीने में? कहां खुशियां हैं, शादी है, सफर है, औलाद है, बिजनेस है, पैसा है, जॉब में प्रमोशन है, तरक्की है, सब कुछ बताएंगे आपको। जंजानी साहब से बात करते हैं। सर अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। सर इक्वेरियस मई में सर क्या करने जा रहे हैं? एक्वेरियंस को देखें बुर्ज तलब। एक्वेरियंस वालों के लिए सबसे खूबसूरत चीज़ तो ये है कि इनके जहन के ऊपर जो स्ट्रेस और डिप्रेशन था वो ख़त्म होगा। मंथ ऑफ मई में ये काफ़ी हद तक चीज़ों को समझने की तरफ आएंगे। फ्रस्ट्रेशन ख़त्म हो जाएगी। जहनी तौर के ऊपर एक जो बोझ या बर्डन ये फील कर रहे थे वो बोझ इनके सर से उतर जाएगा। ये अपने आप को थोड़ा सा रिलैक्स्ड महसूस करना शुरू करेंगे। इनको चीज़ें समझ आना शुरू होंगी इस एतबार से कि ये अपने कुछ रिश्तों को बेहतर कर लें। लड़ाई झगड़ों को, परेशानियों को, बिला वजह के वहम वसवसों को, माजी के इख्तलाफात को दूर करने की कोशिशें करेंगे और उसमें कामयाब भी हो सकते हैं। फिर मंथ ऑफ मई देखें तो एक्वेरियंस वालों की ज़िंदगी में सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ ये है कि इनको बीमारियों से शिफा मिल रही है। ऐसी बीमारियां जिसके ऊपर पैसा लग रहा है बिला वजह और हासिल वसूल कुछ नहीं हो रहा, फिर थोड़ी अरसे के बाद फिर बीमार, फिर चीज़ें किसी तौर के ऊपर बेहतर नहीं हो रही। तो एक्वेरियंस वालों की ज़िंदगी में सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ ये है कि बीमारियों से शिफा मिलना इनको ज़िंदगी में बेहतरी की तरफ लेके आएगा, खर्चों से आज़ादी दिलवाएगा और फाइनेंशियली तौर के ऊपर कैफियत में खूबसूरती आना शुरू होगी। एक्वेरियंस वालों की ज़िंदगी में फाइनेंशियली तौर के ऊपर जो स्टेबिलिटी आ रही है ये इनके ज़ाती करियर या कारोबार या बिजनेस से आ रही है। ऐसे अफराद जो कि खुद का काम या बिजनेस करते हैं उनको ज़िंदगी में बढ़ावे के चांसेस मिलेंगे, आगे बढ़ने के लिए नई अपॉर्चुनिटीज़ मिलेंगी, कुछ नए बिजनेस वेंचर्स मिल सकते हैं, कुछ नए लोगों के साथ मिलकर अगर काम करने का सोच रहे हैं तो उसमें कोई नई अपॉर्चुनिटी मिल सकती है। फिर उसके बाद एक्वेरियंस वालों के चार्ट में देखें तो एक्वेरियंस वाले अपनी ज़िंदगी में ऐसी इन्वेस्टमेंट से भरपूर फ़ायदा उठाएंगे जो कि वो अपनी औलाद के नसीब से कर रहे हैं। ऐसी इन्वेस्टमेंट से भरपूर फ़ायदा उठाएंगे जो कि अपने किसी भी फैमिली मेम्बर के नसीब से कर रहे हैं। तो ये चीज़ एक्वेरियंस वालों के लिए खूबसूरत है। फिर एक्वेरियंस वाले अपनी ज़िंदगी में सफ़र प्लान कर सकते हैं और ये सफ़र इनका अंदरूनी मुल्क है, डोमेस्टिक ट्रैवल है और अंदरूनी मुल्क सफ़र इनकी ज़िंदगी में ना सिर्फ स्टेबिलिटी लाएगा, खुद एतमादी लाएगा, कुछ नए तजर्बात लाएगा, बल्कि कुछ नए लोगों को इनकी ज़िंदगी में शामिल करेगा। और ये जो नए लोग दौरान सफ़र इनको मिल रहे हैं ये अनकरीब इनकी ज़िंदगी में बहुत इंपॉर्टेंस भी इख्तियार कर जाएंगे। सेकेंडली तौर के ऊपर ये अपनी ज़िंदगी में अजीज़ों कारब बहन भाई और अपने इवन नेबर्स के साथ भी अपने मरासम को खूबसूरत बनाने की कोशिश करेंगे, इख्तलाफात को दूर करने की कोशिश करेंगे और कोशिश ये होगी कि अपने खानगी माहौल को किसी तौर के ऊपर मिसकम्युनिकेशन से बाहर निकाल के क्लैरिटी की तरफ लाएं। चीज़ों में जो अनक्लियर चीज़ें हैं, जो बिला वजह की डिस्टॉर्शंस हैं, उनको ये दूर करें और मामलात में बेहतरी आना शुरू हो। तो ये हमारे पास आता है एक्वेरियंस वालों का फाइनेंशियली मैटर्स और एक्वेरियंस वालों के रिश्तों से जुड़े हुए मामला। अब एक्वेरियंस वालों के लिए सबसे खूबसूरत चीज़ इस महीने में है और वो है इनके घर का माहौल। घर के माहौल में जहाँ पे क्रिएटिविटी है, खूबसूरती है, तख्लीक है, मोहब्बत है, अपनाइयत है, वहीं पे ये अपने घर में नफासत पसंदी की तरफ जाएंगे। चीज़ों को सजाना, तरतीब से रखना, किसी तौर के ऊपर कोई ऐसा काम करवाना जिससे घर की या घरेलू माहौल की या घर में बरकत के एतबार से चीज़ें मज़ीद और ज़्यादा निखर जाए। माशाल्लाह। किसी तौर के ऊपर ऐसे कुरानी वज़ाइफ, ऐसी कुरानी अमलियात, ऐसी दुआएँ घर की ज़ीनत बनेंगी जो कि घर में बरकत लेके आना शुरू होगी। घर में एक जो उदासी वाला माहौल था वो ख़त्म होगा, बेबरकती वाली कैफ़ियत ख़त्म होगी। घर में जितने भी अफराद हैं उनका दिल एक दूसरे के साथ क्लैरिटी की तरफ आना शुरू होगा, इख्तलाफात की दूरी की तरफ जाना शुरू होगा। तो ये चीज़ इनके एतबार से घर में सुकून भी लेके आएगी। फिर एक बहुत अच्छी कैफ़ियत इनकी ज़िंदगी में ये है
کہ اگر یہ اپنی اولاد سے کسی بھی طور کے اوپر ناراض ہیں یا مس انڈرسٹینڈنگز ہیں یا اولاد سے جڑے ہوئے روز و شب میں یہ پریشان ہیں، وہ جی پریشانیاں ان کی دور ہو رہی ہیں۔ ماشاء ان کی اللہ زندگی میں نہ صرف اولاد سے جڑے ہوئے معاملات میں خوبصورتی آئے گی، بانڈ بہتر ہو جائے گا، بلکہ ایکویرینز والے اگر اپنی زندگی میں اولاد کی نعمت کو حاصل کرنے کے لیے کوششیں کر رہے ہیں تو اس میں بھی اللہ تعالیٰ انشاءاللہ اس مہینے میں کوئی ان کو خوشخبری سنا سکتا ہے۔ ماشاء اللہ بہترین ایکویرینس والوں کے ذائچوں میں دیکھا جائے تو یہ اپنی زندگی میں ازدواجی طور کے اوپر جو ان کا رشتہ ہے اس میں اعتماد کے بڑھاوے کی طرف آئیں گے، غلط فہمیاں دور ہوں گی اور آپ کا ٹرسٹ لیول جو ہے وہ بلڈ اپ ہونا شروع ہوگا اسپاؤزل ریلیشن شپ میں۔ ایون اگر یہ اپنے کوئی رشتے کی بات کسی جگہ کرنا چاہ رہے ہیں، کسی جگہ کوئی پرپوزل چل رہا ہے، کوئی انگیجمنٹ یا منگنی کا ارادہ ہے، تو اس میں بھی منتھ آف مئی کے پہلے 20 دن ان کی زندگی میں بہت خوبصورت ہوں گے۔ ماشاء اللہ زبردست ایکسپیرینس والوں کی زندگی میں دیکھا جائے تو جو ان کے کام یا بزنس یا ملازمت سے جڑے ہوئے معاملات ہیں ان میں پہلا ہفتہ، آخری ہفتہ اور 11 12 13 جی یہ جو دن ہیں ان کو اپنے ڈائری میں کیلنڈر میں ریڈ مارک کر کے رکھیں، کیونکہ یہ ایسے دن ہوں گے کہ جس میں ان کو اپنی جاب کے اوپر رہتے ہوئے اپنی لائبلٹیز کو، اپنی ذمہ داریوں کو بہت زیادہ احتیاط دینے کی ضرورت ہے۔ اور اگر یہ کسی بالکل بھی طور کے اوپر ان اسپیشل ڈیٹس میں اپنی جاب سے جڑی ہوئی لائبلٹیز کو امپورٹنس نہیں دے رہے یا چیزیں خود سے انجام نہیں کر رہے تو پھر ان کے کام کی جگہ کے اوپر پرابلمس بھی آ سکتی ہیں، حاسدین کو موقع بھی ملے گا ان کو کسی طور کے اوپر مینوپولیٹ کرنے کا، ان کے بارے میں کسی طور کے اوپر لوگوں کے دل خراب کرنے کا۔ تو ان ڈیز میں صرف ان کو احتیاط کرنی ہے، ریمیڈی بھی کرنی ہے، صدقہ بھی دینا ہے اور اسی طور کے اوپر اپنے معاملات کو تھوڑا سا اضافی توجہ دے کے لے کے چلیں۔ بالکل پھر ان صحیح کے چارٹ میں دیکھیں تو ان کے ذائچے میں لٹیگیشن سے جڑے ہوئے مسائل میں آسانی ہے، کورٹ کچہری کے مسائل ہوں یا پھر کوئی ایسی تعلیمی طور کے اوپر تعلیم و تدریس کے اعتبار سے، ہائر ایجوکیشن کے اعتبار سے کچھ فکر مندیاں تھیں، وہ فکر مندیاں ان کی زندگی سے ختم ہو رہی ہیں۔ ماشاء اللہ ان کی زندگی زبردست میں حصول ویزا کے اعتبار سے کی گئی کوششوں میں کامیابی ہے، کورٹ کچہری لٹیگیشن کے مسائل چاہے وہ وراثتی ہی کیوں نہ ہو یا وہ کسی بھی طور کے اوپر چل رہے ہیں ان میں کوشش کرنے سے ان کو عزت ملتی ہوئی نظر آئے گی اور چیزیں کسی طور پہ مثبت پہلوؤں کی طرف ترتیب پائیں گی۔ زبردست یہ پورا مہینہ ان کی زندگی میں نئے تجربات یا نئے بزنس میں جڑی ہوئی ایڈونچرز کا نہیں ہے، جو پہلے سے چیزیں چل رہی ہیں انہی میں اگر یہ ثابت قدم رہیں اور انہی کو لے کے چلیں تو ان میں ان کو کامیابی زیادہ ملے گی کمپیریٹیولی کہ کسی نئے کام کی بنیاد رکھیں، کسی نئے کام میں انویسٹ کریں۔ پہلے سے بالکل شروع صحیح کردہ کاموں میں ہی ان کو اللہ تعالیٰ زیادہ عزت دیتا ہوا نظر آئے گا۔ پھر بالکل ان کی زندگی میں حلقہ باب میں وسعت بھی ہے، حلقہ باب میں کچھ نئے لوگوں کا آنا بھی ہے اور کچھ مخلص لوگ ان کی زندگی میں ڈیفائنڈ ہونا شروع ہوں گے اور مزید اور زیادہ پیوریفائی ہوں گے ان کی زندگی میں قربت کے اعتبار سے، اور کسی طور کے اوپر ان کے بارے میں کوئی ابہام ان کے دل میں پایا جاتا تھا تو وہ ختم ہونا شروع ہوگا۔ تو یہ بالکل پورا صحیح مہینہ اگر ہم لوگ دیکھیں تو یہ پورا مہینہ ہمارے لیے ایکویرینس والوں کے ذائچے میں خوشبختیاں زیادہ ہیں، پازیٹیوٹی زیادہ ہیں، احتیاط یوں سمجھیے کہ ہے لیکن نہ ہونے کے برابر۔ سیکنڈلی طور کے اوپر ان کو صرف اپنی جو ڈیسیژن میکنگ ہے اس کو تھوڑا سا پلانڈ کر کے لے کے چلنا ہے، فوری طور کے اوپر کوئی بھی امپلسو ڈیسیژن انہوں نے بس لائف میں نہیں لینا، جو بھی بالکل ڈیسیژن صحیح لے رہے ہیں ان کو تھوڑا سا ایک دفعہ سیکنڈ تھاٹ ضرور دیں، سوچ لیں، مشورہ کر لیں، تو ان کی زندگی میں قطعی طور کے اوپر کوئی اتنی پرابلمس نہیں ہیں۔ بالکل صحیح یہ اپنی زندگی میں چیزوں کو اور خوبصورت بنانے کے لیے جو صدقہ یا ریمیڈی کریں گے وہ صدقہ یہ کر سکتے ہیں ہر جمعرات والے دن حسب توفیق زرد رنگ کی کسی بھی چیز کا، کیڑے مکوڑے حشرات پرندوں کا یا کسی غریب مستحق کو جو ہے وہ صدقہ ڈال دیں، بالکل یلو کلر کی کسی بھی چیز کا۔ سیکنڈلی طور کے اوپر پڑھنے کے لیے جو وظائف ان کے لیے آتے ہیں اس میں اللہ تعالیٰ کے صفاتی ناموں میں سے، اللہ تعالیٰ کے اسم اعظم میں سے 2 اسم اعظم ایسے ہیں جو کہ یہ پورا مہینہ روزانہ کی بنیاد کے اوپر ایک تسبیح 100 مرتبہ اول آخر 14 مرتبہ کسی بھی درود شریف کے ساتھ اگر پڑھنا شروع کرنے تو ان کا پورا مہینہ اسپرچولی طور کے اوپر بہت زیادہ خوبصورت ہوگا۔ اس میں ماشاء اللہ پہلا اسم ہے یا ودودو اور دوسرا اسم ہے یا رزاق۔ یا ودودو یا رزاق اس کو ملا کے پڑھیں تو ان کی زندگی میں خوبصورتی انشاءاللہ بے پناہ ہوگی۔ انشاءاللہ جی انشاءاللہ بے پناہ خوبصورت ہوگی، یا ودودو یا رضا کو یہ ورد آپ نے کرنا ہے، بتا دیا گیا ہے جناب۔ ویڈیو دوبارہ ریوائنڈ کریں پھر دیکھیں تاکہ آپ کو مزید سمجھ آ جائے، اور جناب نمبر موجود ہے اسکرین پہ، بہترین ویڈیو ملتی ہیں آپ کو، آپ اپنے لیے کوئی ذائچہ بنوانا چاہیں، کوئی بھی کام ہے آپ کا ایسا جس کا آپ کو حل چاہیے تو وہ بالکل ملے گا، جانا پہچانا نمبر ہے، نمبر گھمائیں اپنے لیے آسانیاں پیدا کر لیں۔ یہ ایکویریس کے بارے میں تھا کہ ایکویریس کیا کرنے جا رہے ہیں، آپ کی دعائیں جو ہیں وہ رنگ لے آئیں گی جناب، کیونکہ آپ کی صحت بھی بہتری ہو رہی ہے، آپ کے لیے پیسہ بھی آ رہا ہے، لیکن فوکس ایک جگہ رکھنا، جو پرانے کام چل رہے ہیں اس کو ہی دھیان میں رکھنا، نئے نئے کاموں میں نہ پنگا لیجیے گا تاکہ کوئی نقصان نہ ہو۔ ہمیں اجازت دیں،
اللہ حافظ سر، بہت شکریہ آپ کا.